الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. سرکار مدینہ سلطان باقرینہ قرار قلب و سینہ فیض گنجینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے نماز کے بعد حمد و ثنا اور درود شریف پڑھنے والے سے فرمایا، دعا مانگ قبول کی جائے گی، سوال کر دیا جائے گا، ہے سب دعاؤں سے بڑھ کر دعا درود و سلام، کہ دفعہ کرتا ہے ہر ایک بلا درود و سلام. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. مدرسۃ المدینہ کی کابینہ میدان عثمان غنی میں موجود مدرسۃ المدینہ خزائن العرفان کے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین، اللہ کے محبوب دانۂ قلوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، دعا بندے کی تین باتوں سے خالی نہیں ہوتی، نمبر ایک، یا اس کا گناہ بخشا جاتا ہے، نمبر دو، یا اس سے فائدہ حاصل ہوتا ہے، نمبر تین، اس کے لیے آخرت میں بھلائی جمع کی جاتی ہے، کہ جب بندہ آخرت میں اپنی دعاؤں کا ثواب دیکھے گا جو دنیا میں مستجاب یعنی قبول نہ ہوئی تھیں، تمنا کرے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی اور سب یہیں یعنی آخرت کے واسطے جمع ہو جاتی. مدرسۃ المدینہ کے مدنی منو اور مدنی شہر کے ناظرین، آپ نے دیکھا کہ دعا بیکار تو جاتی ہی نہیں، اس کا دنیا میں اثر ظاہر نہ بھی ہو تو آخرت میں اجر و ثواب مل ہی جائے گا، لہذا دعا میں ہمیں سستی نہیں کرنی چاہیے. آج میں آپ کو اپنے بیان میں دعا کے بارے میں عرض کروں گا. آئیے سنتے ہیں کہ اللہ عز و جل کے حکم کی پیروی ہوتی ہے، کہ اس کا حکم ہے مجھ سے دعا مانگا کرو، جیسا کہ پارہ 24 سورہ مؤمن آیت نمبر 60 میں ہے، ادعونی استجب لکم، ترجمہ کنز الایمان، مجھ سے دعا کرو میں قبول کروں گا. دعا مانگنا سنت ہے کہ ہمارے پیارے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اکثر دعا مانگتے، تو دعا مانگنے میں سنت پر عمل کا بھی شرف حاصل ہوگا. دعا مانگنے میں اطاعت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بھی ہے، کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دعا کی اپنے غلاموں کو تاکید فرماتے رہتے. دعا مانگنے والا عابدوں کے زمرہ یعنی گروہ میں داخل ہوتا ہے. دعا مانگنے سے یا تو اس کا گناہ معاف کیا جاتا ہے، یا دنیا میں ہی اس کے مسائل حل ہوتے ہیں، یا پھر وہ دعا اس کے لیے آخرت کا ذخیرہ بن جاتی ہے. تو پیارے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے سنا کہ دعا مانگنے میں دنیا و آخرت کے بہت سے فائدے حاصل ہوتے ہیں. بعض لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ دعا کی قبولیت میں بہت جلدی مچاتے ہیں، بلکہ معاذ اللہ عز و جل باتیں بناتے ہیں کہ ہم تو اتنے عرصے سے دعا مانگ رہے ہیں، بزرگوں سے بھی دعا کرواتے رہے ہیں، کوئی پیر فقیر نہیں چھوڑا، یہ وظائف پڑھتے ہیں، وہ اورات پڑھتے ہیں، فلاں فلاں مدار پر گئے، مگر اللہ عز و جل ہماری دعا قبول کرتا ہی نہیں، وغیرہ وغیرہ. مدرسۃ المدینہ خزائن العرفان کے مدنی منو اور مدنی شہر کے ناظرین، بعض اوقات دعا کے قبول ہونے میں تاخیر میں کافی مصلحتیں بھی ہوتی ہیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی. حضور سراپا نور فیض گنجور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان پرسرور ہے، جب اللہ عز و جل کا کوئی پیارا دعا کرتا ہے تو اللہ تعالی جبرائیل علیہ السلام سے ارشاد فرماتا ہے، ٹھہرو، ابھی نہ دو تاکہ پھر مانگے، مجھ کو اس کی آواز پسند ہے. اور جب کوئی کافر یا کوئی فاسق دعا کرتا ہے، فرماتا ہے، اے جبرائیل علیہ السلام، اس کا کام جلدی کر دو تاکہ پھر نہ مانگے،
کہ مجھ کو اس کی آواز مکروہ یعنی ناپسند ہے۔ تو پیارے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین، پتا چلا کہ دعا میں جلدی نہیں مچانی چاہیے، بس ہم اپنے پروردگار عز و جل سے جتنا زیادہ ہو سکے دعا مانگتے رہیں، انشاءاللہ عز و جل دعا کا فیضان ہمیں ملتا رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ جو کچھ سنا اس کو یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔